يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سورت پڑھنے کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں چلے جائیں اور یہ تسبیحات تین مرتبہ پڑھیں. سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم. رکوع میں تسبیحات پڑھنے کے بعد سمع اللہ لمن حمدہ کہتے ہوئے کھڑے ہو جائیں اور ربنا لك الحمد کہنے کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں چلے جائیں. سجدے میں جانے کے بعد یہ تسبیحات تین مرتبہ پڑھیں. سبحان ربی الاعلى سبحان ربی الاعلى سبحان ربی الاعلى. سجدے میں تسبیحات پڑھنے کے بعد